अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आप सब देख रहे हैं नॉलेज एकेडमी। आज की वीडियो का टॉपिक है असाइनमेंट्स के रिलेटेड। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के क्वेश्चंस हैं। चलें फिर स्टार्ट करते हैं वीडियो को। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग जाए तो वीडियो को लाजमी लाइक और शेयर करें, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। आपका लाइक, शेयर और कमेंट करना मेरे लिए सपोर्ट और हिम्मत की बात होगी। आप सब लोग मुझे सपोर्ट करेंगे और मेरे लिए खुशी की बात होगी। चले फिर करते हैं वीडियो को स्टार्ट। सबसे पहले मैं आपको वो चीज़ें दिखा देती हूँ जो मैंने यूज़ की हैं असाइनमेंट को बनाने के लिए। ये चीज़ें हैं जो मैंने यूज़ की हैं। एक है स्केल, मार्कर हैं 2, और ये मैंने बॉल पेन यूज़ की है। अच्छा, तो असाइनमेंट जो हैंड रिटन होती है ये कौन सी क्लासेस के स्टूडेंट ने लिखनी होती है? ये मैट्रिक, FA, ICOM, BA, BCom, एसोसिएट डिग्री इन आर्ट्स, और वो सारे स्टूडेंट्स आ जाएंगे जो कि सर्टिफिकेट कोर्सेज या ITC लिखते हैं। उनको जो यानी कि यूनिवर्सिटी ने बोला होता है उन सब ने हैंड रिटन बनानी होती है। बाकी जो BS है और इससे बड़ी की जो क्लासेस है उन्होंने टाइपिंग फॉर्म में करनी होती है। ठीक है, सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं इसके ऊपर। अच्छा, मैं आपको पहले बॉल पेन का बता दूं। बॉल पेन आप कोई सी भी यूज़ कर सकते हो, ब्लू भी यूज़ हो सकती है, ब्लैक भी, बट मैं ब्लू ही यूज़ करती हूँ। ब्लू ही ज़्यादा अच्छा लगता है। स्टूडेंट्स होते हैं वो सबकी अपनी मर्जी होती है, एक अपना स्टाइल होता है लिखने का। ठीक है, मैं ब्लू ही बॉल पेन यूज़ कर रही हूँ, और इंग्लिश के लिए लिखने के लिए मैं ये मार्कर यूज़ कर रही हूँ। इसको मैं सीधा करके दिखा देती हूँ, फोकस हो जाओ। ये जो मार्कर है ना, ये मास्टर उर्दू वालों की है, और इसका जो कोड है ना 604 है। ठीक है, इसका जो कट होता है ना ये थोड़ा सा बारीक में होता है, यानी कि जिन स्टूडेंट्स को अच्छा नहीं लिखना आता या उनको इतनी ये मार्कर चलानी नहीं आती तो वो ये यूज़ कर सकते हैं। इसका कट थोड़ा सा बारीक है, और जो ये वाली है ये स्पेशली मैं उर्दू के लिए यूज़ करती हूँ, या जो मेन ऊपर हेडिंग्स देनी होती है ना उसके लिए यूज़ करती हूँ, क्योंकि ये थोड़ा सा मोटा लिखता है। इसका जो कोड है 605 है। इसका जो कट होता है ना ये थोड़ा सा मोटा होता है उसकी निस्बत। ये देख लें, दोनों में आपको फ़र्क नज़र आ रहा होगा। अच्छा, वो स्टूडेंट जो कह रहे हैं कि हमें कट मार्कर से लिखना नहीं आता तो हम क्या करें, हमारी राइटिंग अच्छी नहीं है तो हम क्या करें? कोई बात नहीं, कोई मसला ही नहीं है। आप लोग नॉर्मल मार्कर, जो नॉर्मल निब होती है वो यूज़ कर सकते हैं। तो मुझे भी इतना ख़ास लिखना नहीं आता, मैंने कहीं से सीखा नहीं है, बस शौक में लिख लेती हूँ। ठीक है, और ये एक अदर रूलर यूज़ किया लाइनिंग के लिए। अब इन चीज़ों को कर देते हैं साइड पे। अब आते हैं असाइनमेंट के क्वेश्चन के ऊपर। ये मैंने एक इंग्लिश की असाइनमेंट, ये जस्ट लाइक मैंने आपको डेमो देने के लिए ये रेडी की है। ये इंग्लिश की जो असाइनमेंट है इसमें देखें कि मैंने ऐसे हेडिंग स्टार्ट की हैं। बुक का नेम लिखा है, बुक का कोड लिखा है, फिर असाइनमेंट नंबर मेंशन किया, क्योंकि कुछ बुक की असाइनमेंट 2 होती हैं और कुछ की 4 होती हैं। फिर इनके नीचे ये लाइनिंग इसलिए लगाई है कि ये जो हमारा यानी कि जो मैंने हेडिंग दी है ना ये यहाँ पे ख़त्म होकर यहाँ से असाइनमेंट का क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है। असाइनमेंट 1 की क्वेश्चन 1 की हेडिंग दे के ये सारा क्वेश्चन राइट किया। ठीक है, और उसके बाद इसका जो आंसर है वो नेक्स्ट पेज पे आंसर को भी ऐसे मेंशन किया है, और इसके वो नीचे लाइनें लगाई है, 1 लाइन स्किप किया, देन उसके पॉइंट्स आना स्टार्ट हो गए। अब यहाँ पे एक चीज़ बताना ये चाह रही हूँ कि स्टूडेंट यही पूछते हैं कि मैम अगर हमारे एंड पे कुछ लाइनें बच जाएं तो क्या हम उन लाइनों को छोड़ दें या नहीं, या कुछ कहते हैं कि इंग्लिश का सवाल इतना लंबा होता है तो क्या हम सारा सवाल लिखें या नहीं। अच्छा, आपको बताती हूँ मोस्टली जो इंग्लिश के क्वेश्चन होते हैं वो 6, 7, 8 तक हो जाते हैं। ठीक है, तो जो फर्स्ट पेज होता है ना ये वाला, तो इस पे तो क्वेश्चन पूरा ही लिखा जाए तो बेहतर है। ठीक है, और इसमें अगर लाइंस आ रही हैं, जैसे कि यहाँ में मैंने 2 लाइंस स्किप की हैं, वो इस वजह से कि यहाँ पे क्वेश्चन पूरा लिखा है और एंड हो रहा है। अगर मैं ये जस्ट आंसर की हेडिंग पीछे देती यहाँ पे तो ये बहुत बुरा लगना था। तो इन आप लोग ना थोड़ा सा अपनी सोच समझ से भी देख लें कि वो अच्छा लग रहा है या नहीं। उसके बाद लाइन स्किपिंग का ये हो जाता है, क्योंकि लाइनिंग के बाद लाइन स्किप करने से फिर वो जो मेन टॉपिक होता है उस पर फोकस हो जाता है। और यहाँ पे आ रहा है जैसे कि ये बहुत बड़ा पॉइंट है, इसके नीचे मैंने लाइनिंग नहीं की, क्योंकि लाइनिंग करने लगो तो फिर वो खिचड़ी पक जाती है तो वो अच्छा नहीं लगता। वैसे ही लाइन स्किपिंग करके ये आगे बस मैंने डॉट्स डाल दिए हैं कि पता चले ये इसी का पॉइंट है। नेक्स्ट पेज देख लें आप ज़रा। यहाँ पे ये देखें कुछ मैंने पॉइंट्स वाले लिखे हैं, तो पॉइंट्स आप हमेशा इसी सूरत में लिखें कि आपने यानी कि ये नंबरिंग जो मर्ज़ी दे ले लेकिन लाइन स्किपिंग लाजमी करें, क्योंकि फिर वो पॉइंट जो होते हैं वो नुमाया होते हैं। ज़्यादा लाइन छोड़ना भी अच्छी बात नहीं होती, लेकिन एक उसको मेंटेन करके छोड़ना अच्छी बात हो जाती है। तो आप ये जो पॉइंट्स आ जाते हैं इसके नीचे, जैसे कि ये मैंने बॉल पेन से ये लाइंस लगाई हुई हैं,
آپ اگر اس کے نیچے بھی مارکر سے لگاؤ گے تو وہ رف لگے گا, سوٹ نہیں کرتا, مجھے اچھا نہیں لگتا, آپ لوگ کو اچھا لگتا ہے تو آپ کر سکتے ہو. میں اس کو بس نا بال پین سے کر دیتی ہوں, آپ اس کا فل اوور ویو دیکھ لیں. اچھا چلتے ہیں اس کے نیکسٹ پیج پہ. اسی طرح سارے یہ جو پوائنٹس ہیں اس کو مینٹین کیا. یہاں پہ کوشچن اینڈ ہو رہا ہے تو یہاں پہ میں نے لائن لگا کے نا اس کو کر دیا کہ ایک کوشچن ختم ہو گیا. اب جیسے کہ یہاں پہ دیکھیں 1 2 3 4 5 6 لائنس تھی. اب ایک کوشچن ایک شیٹ پہ لکھا ہے, ٹھیک ہے نا. تو اگر میں یہ لائنز چھوڑ دیتی تو یہ بہت ہی برا لگنا تھا, اور یہ زیادہ لائنز ہیں تو پھر یہ ٹیچر کی نا نظر پہ بھی پڑے گا, وہ دیکھیں گے, ان کا فوکس ادھر ہوگا. اتنی ساری لائنز چھوڑ دی ہیں کہ یہاں پہ اور پوائنٹس لکھ کے بھی تو اس کو ایک کوشچن کو پورا کر سکتے تھے. تو اسی لیے اس لائن کو چھوڑنے سے بہتر تھا کہ میں اس کو لکھ لوں. یہاں پہ پیچھے میں نے 2 لائنز چھوڑی ہیں, بٹ یہاں پہ نہیں میں نے چھوڑی. دیکھیں یہ آپ نے تھوڑا سا خود اپنی عقل سے دیکھنا ہے کہ اچھا لگ رہا ہے کہ نہیں. تو اب دیکھیں جیسے کہ میں نے یہاں پہ لکھ لیا, نیکسٹ کوشچن نیکسٹ پیج پہ چلا جائے گا. اب دوسرے نمبر پہ کوشچن آتا ہے اسٹوڈنٹ کا کہ ہم کوشچن کتنا لمبا لکھیں اور کٹ کر کے لکھ سکتے ہیں یا نہیں. تو میٹرک, ایف اے, آئی کام, بی اے, ایسوسیٹ ڈگری ان آرٹس اور جو ہوتے ہیں نا بی کام کے اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں, سب کی اسائنمنٹ کے کوشچنس ڈفرینٹ ہوتے ہیں اور ان کے اوپر مارکس مینشن ہوتے ہیں. تو آپ نے نمبر دیکھنے ہیں کہ ایک سوال کتنے نمبر کا ہے, نمبر کے اکارڈنگ آپ نے لکھنی ہے اسائنمنٹ کے کوشچنس کو, اور آنسر آپ کٹ کر کے لکھ سکتے ہیں. جیسا کہ یہ دیکھیں یہ ایک بک ہے, ٹھیک ہے, یہ میں نے جسٹ ڈیمو کے لیے آپ کو دکھا رہی ہوں, یہ ڈیمو کے لیے یہ میں نے آپ کو بنا کے دیا. یہ ایک بک ہے اور اس کے یہ دیکھیں ڈیٹا ہے, یہ ایک کوشچن کا ڈیٹا آپ کو دکھاتی ہوں. یہاں سے کوشچن سٹارٹ ہو رہا ہے, یہ 1 پیج, 2 پیج, اور یہ 3 پیج, اور یہ 4 پیج, 5, یہاں تک یہ اتنے پیجز چل رہے ہیں, یہ اتنے سارے. تو یہ جو پرنٹنگ فارم میں آ جاتا ہے نا, پرنٹنگ فارم میں چھوٹا چھوٹا لکھا ہوتا ہے, لیکن جب ہم اسے اپنی ہینڈ رائٹنگ میں کنورٹ کرتے ہیں تو وہ بہت ہی لینتھی بن جاتا ہے آنسر. تو آپ اس کو کٹ کر کے لکھ سکتے ہیں, بٹ جو مین چیز کوشچن میں پوچھی جا رہی ہوتی ہے نا اس کے اکارڈنگ آپ نے آنسر لکھنا ہے, اور آپ کا جو نمبرز کے اکارڈنگ کوشچن کی لینتھ ہو. یہ جو 2 جڑے ہوئے پیج ہوتے ہیں نا, یہ جڑا ہوا پیج دیکھیں, یہ آپس میں جڑا ہوا ہے, اس پیج کو شیٹ بولتے ہیں. ایک شیٹ ہے یہ, ٹھیک ہے, ایک شیٹ کا ایک کوشچن تو ایٹ لیسٹ ہونا چاہیے. بٹ میں پریفر کروں گی اگر چھوٹے سے چھوٹی کلاس ہوتی ہے نا, جیسے میٹرک, ان کے بہت شارٹ کوشچن ہوتے ہیں تو ان کا ایک شیٹ میں ٹھیک ہے. لیکن اگر آپ کی اس سے بڑی کلاس ہے تو آپ ایک شیٹ, اور جیسے کہ اب یہ ایک شیٹ, یہ بھی اب پوری لکھو یہاں تک, یعنی کہ یہ فل ایک شیٹ, اور یہ جو اگلا صفحہ ہے نا یہ دایاں بایاں لیفٹ رائٹ دونوں لکھو. 1.5 شیٹ کا آپ کی ایک کوشچن ہونا چاہیے. اس کا میں نے کور پیج نہیں بنایا, میں نے کسی کا کور پیج نہیں بنایا نیم وغیرہ والا, جو اسٹوڈنٹ اکثر پوچھتے ہیں ان کو کیسے مینٹین کریں. میں جسٹ یہ میں نے 3 ڈیمو بنائے ہیں آپ لوگ کو دکھانے کے لیے, اور چوتھا ڈیمو اگین آپ کو یہ فارم فلنگ کا دکھا رہی ہوں. ڈیٹا کہاں سے لکھا ہے وہ آپ کو دکھاؤں گی ڈیٹیلنگ میں, ٹھیک ہے. تو کور پیج آپ وہاں سے دیکھ سکتے ہیں کہ کیسے بنانا ہے. ہر اسٹوڈنٹ کی اپنی مرضی ہوتی ہے, ہر انسان کا اپنا لکھنے کا سٹائل ڈفرینٹ ہوتا ہے. کچھ لوگ ہوتے ہیں ایسے لائنز لگا لیتے ہیں, کچھ لوگ ہوتے ہیں ارد گرد بریکٹ ڈال کے اس کو وہ بیوٹیفل سا بنا لیتے ہیں. آپ کا جو یعنی کہ ہے نا کنسیپٹ, آپ ویسے ہی کرو. یہ میں نے جو ہے نا کوڈ اس وجہ سے چوز کیا, اس کے جو سوال نمبر 1 ہے نا اس کے اندر مزید چھوٹے چھوٹے کوشچنز آ رہے ہیں, شارٹ کوشچنز, ٹھیک ہے نا, شارٹ کوشچنز آ رہے ہیں. جیسے کہ یہاں پہ شارٹ کوشچن بھی میں نے ڈفرینٹ ٹائپ سے اس کو نا رائٹ کیا تاکہ آپ کو بتاؤں. جیسے کہ سوال نمبر 1 ہے, فوکس کرتے ہیں ہم اس کے اوپر. سوال نمبر 1 ہے اور کہا ہے مختصر جوابات لکھیں. پھر سوال کے اندر چھوٹے چھوٹے سوال ہیں, سوال کے اندر جو چھوٹا سوال ہے اس کو آپ نے یہاں پہ جو نمبر 1 کی پوائنٹ ڈالا ہے نا, یہاں پہ آپ وہ 1 2 نہ لکھیں, پھر پتہ نہیں چلے گا یہ لانگ ہے یا شارٹ. شارٹ کے اندر آپ اردو والی لفظی گنتی لکھ سکتے ہیں یا پھر یہ رومن لکھ سکتے ہیں, یہ جو 1 2 والی ہے, ٹھیک ہے. یہ سوال ہے شارٹ, اور پھر یہاں پہ جواب لکھا ہے اور اسی کے آگے سے جواب شروع کر دیا,
ٹھیک ہے. اسی طرح آپ دیکھیں یہاں پہ شارٹ کوسچن لکھا ہے اور یہ بالکل فرسٹ والا پیج ہے, تو اس کی اگر نیچے والی لائنس کو چھوڑ دیتے تو بہت برا لگتا ہے یہ, کیونکہ پہلا ہی پیج ہے اور اتنا ہی لکھا ہے, تو وہ پھر امپریشن اسٹوڈنٹ کا نا اچھا نہیں پڑتا. تو اس لیے آپ کوشش کیا کریں اس طرح تھوڑا سا لکھ لیا کریں. لاسٹ لائن کو بے شک اسکپ کرتے ہیں, اور اگر سینٹر میں آپ کے اسائنمنٹ کے کوسچن آ رہے ہیں تو 2 لائنس 3 لائنس آپ چھوڑ سکتے ہیں, کوئی مسئلہ نہیں, بٹ فرنٹ پیج کا آپ مت چھوڑیں اور لاسٹ پیج کا. جیسے کہ اب اس کا کوسچن ختم نہیں ہوا تو میں نے آگے لکھ دیا. کوسچن لکھنے کے بعد لائن سکیپنگ کی ہے, جواب کا لکھا ہے. پھر یہاں پہ یہ جو ہے نا آپ ڈائریکٹ نمبرنگ بھی دے سکتے ہو یا سوال بھی لکھ سکتے ہو. یہ آگے سوال لکھا ہے پھر جواب, پھر یہ اسی طرح لائن سکیپ کر کے کیا. آپ کی اپنی مرضی ہے, یہ جواب بالکل اس کے آگے سے سٹارٹ کر سکتے ہیں, یا کچھ اسٹوڈنٹ ایسے بھی کرتے ہیں جواب لکھیں یا سوال لکھیں, اس کا جو آنسر ہوتا ہے وہ نیچے مینشن کرتے ہیں, کیونکہ مارکر کی جو ہائی لائٹ کی ہوئی ہے نا, لائننگ لگائی ہوتی ہے, یہ پھر وہ یہاں پہ اسپیس نہیں دیتی دوسری لائن پہ. تو شارٹ کوسچن میں لائن مت چھوڑیں, بس ہیڈنگ ڈال کے یہ والی جو لائن ہوتی ہے نا بیچ میں یہ چھوڑیں, یہ اس کا جواب لکھتے ہوئے لائن نہ چھوڑیں, پھر وہ بہت رف لگتا ہے. تو ایک یہ فارم میں آ جاتا ہے, آپ جسٹ سین لکھیں اور جسٹ جیم لکھیں, مطلب سوال جواب نمبرنگ ڈال لیں اور یہ آگے اس کا کوسچن بالکل آگے سے سٹارٹ کریں, مارکر سے لائننگ لگائیں. ٹھیک ہے, میں آپ کو سارا طریقہ بتاؤں گی, بٹ یہ بھی بتاؤں گی مجھے کون سا اچھا لگتا ہے, آپ کو اگر وہ اچھا لگے آپ ان میں سے کچھ بھی کر سکتے ہو. اب جیسے کہ یہاں پہ میں نے یہ 2 کوسچن لکھے ہیں. اچھا اس چیز کو آپ نے نا اسکپ کرنا ہے, اس کو اگنور کرنا ہے.